ویلکم ٹو سمیز نیوز. ہمارا عزم کرپشن سے پاک، صاف، کلین اور روشن پاکستان ہے. اگر آپ حب الوطنی اور خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہیں اور کچھ کر گزرنے کا عزم رکھتے ہیں تو سمیز نیوز ٹیم کا حصہ بنیے. ہم پاکستان کی خوشحالی اور وطن کی خدمت کا عزم لے کر نکلے ہیں. آئیں ہمارے ساتھ مل کر چلیں. سمیز نیوز میں کام کرنے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 0333 6476276 پر رابطہ کریں. شکریہ.